علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم پر چند دن قبل ایک قاتلانہ حملہ ہوا تھا، جس میں ان کے دو پولیس اہلکار گارڈ شہید ہو گئے تھے، اس کے سمیت دو اپنے ڈرائیور اور پیچھے والی گاڑی کے ڈرائیور شدید زخمی تھے۔ ان میں سے ایک صحت یاب ہو کر الحمدللہ ابھی عافیت سے ہیں، اور ایک جو محمد عامر تھے ان کے سر میں گولی لگنے کی وجہ سے مسلسل بے ہوش کے بعد آج اللہ کے پیارے ہو گئے، مطلب انتقال فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ رب العزت ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ آپ تمام حضرات سے بھی دعا کی اپیل ہے، آپ دعا فرمائیں اللہ رب العزت محمد عامر کی مغفرت فرمائے، اس کے درجات کو بلند فرمائے۔ اسی طرح کی دینی اور دنیاوی ویڈیو، معلوماتی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل دین اور دنیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں ہر اپڈیٹ سب سے پہلے پانے کے لیے۔